बड़ी ईद पर बड़ा तोहफा। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक हो गया। पेट्रोल 3.86 रुपये फी लीटर महंगा हो गया, जबकि नई कीमत 103.97 रुपये हो गई। हाई स्पीड डीजल 5 रुपये फी लीटर महंगा हो चुका है। नई कीमत 106.46 रुपये हो चुकी है, जबकि लाइट डीजल 6.62 रुपये फी लीटर महंगा हुआ है। नई कीमत 82.86 रुपये हो चुकी है। मिट्टी का तेल 5.97 रुपये फी लीटर महंगा हुआ। आपको बताएं कि नई कीमत 65.29 हो चुका है। आपको हम खबर से अपडेट कर रहे हैं। बड़ी ईद पर बड़ा तोहफा दिया गया है। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया है। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक भी हो चुका है, जबकि पेट्रोल 3.86 रुपये फी लीटर महंगा हुआ। नई कीमत 103.97 रुपये हो चुकी है। महंगाई के चक्की में पिसी अवाम पर हुकूमत ने पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके अवाम को बड़ी ईद पर महंगाई का तोहफा दे दिया। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 3 रुपये 86 पैसे इजाफा कर दिया गया, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 103 रुपये 97 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत 5 रुपये फी लीटर बढ़ने से 106 रुपये 40 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। मिट्टी का तेल 5 रुपये 97 पैसे महंगा होकर 65 रुपये 29 पैसे फी लीटर हो गया, जबकि लाइट डीजल 62 रुपये 86 पैसे फी लीटर में मिलेगा। वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिस पर इतलाक आज से हो गया है। महंगाई के चक्की में पिसी अवाम पर हुकूमत ने पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके अवाम को बड़ी ईद पर महंगाई का तोहफा दे दिया। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 3 रुपये 86 पैसे इजाफा कर दिया गया, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 103 रुपये 97 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत 5 रुपये फी लीटर बढ़ने से 106 रुपये 40 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। मिट्टी का तेल 5 रुपये 97 पैसे महंगा होकर 65 रुपये 29 पैसे फी लीटर हो गया, जबकि लाइट डीजल 62 रुपये 86 पैसे फी लीटर में मिलेगा। वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिस पर इतलाक आज से हो गया है। ईद पर हुकूमत का आवाम को तोहफा। ओगरा ने माह अगस्त के लिए LPG की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे इजाफे का नोटिफिकेशन जारी किया है। अब लाहौरियों को LPG 115 रुपये 50 पैसे में मिलेगी। घरेलू सिलेंडर 18 और कमर्शियल सिलेंडर भी 70 रुपये तक महंगा हो गया। ओगरा की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक LPG 1.5 रुपये महंगी हुई है, जिसके बाद घरेलू सिलेंडर 18 रुपये और कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में 70 रुपये का इजाफा देखा गया। मुल्क भर में सार्फिन को गैस 114 रुपये फी किलो की बजाय अब 115 रुपये 50 पैसे में मिलेगी। घरेलू सिलेंडर 1345 रुपये की जगह 1363 रुपये 55 पैसे में दस्तयाब होगा और कमर्शियल सिलेंडर 5175 रुपये की जगह 5244 रुपये में दस्तयाब होगा, जबकि बैनुल अक़वामी मार्केट में $5 के इजाफे के बाद LPG $350 से बढ़कर $355 हो गई। शहर के सराफा बाजारों और मार्केट्स में सोने की कीमतों में मुसलसल इजाफे का रुझान बरकरार है। 600 रुपये इजाफे के साथ खालिस 24 कैरात तोला सोना 1,23,600 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। ज्वेलर्स का कहना है कि रवां साल के अख्ताम तक सोने की कीमतों में इजाफे का रुझान बरकरार रहेगा। सराफा बाजारों में सोने की कीमतें मुल्क की नई तारीख रकम कर चुकी हैं। जुमे को सराफा बाजारों और मार्केटों में 600 रुपये मजीद इजाफे के बाद 24 कैरात फी तोला सोना 1,23,000 रुपये से बढ़कर 1,23,600 रुपये का हो चुका है। इसी तरह 22 कैरात फी तोला सोना 1,13,300 रुपये का हो गया। लाहौर की ज्वेलर्स बरादरी ने कहा कि रवां साल के अख्ताम तक सोने की कीमतों में इजाफा मुतवक्के है। अभी आपको बताएं कि बुज़दार हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम है। एक ही रोज में टमाटर और अदरक की कीमत में इजाफा हुआ है, जबकि दीगर सब्ज मसाले भी आवाम की पहुंच से दूर हो चुके हैं। शहर में मुनाफाखोर माफिया मजीद तगड़ा हो गया। हुकूमत माफिया को लगाम ना डाल सकी। ईद आते ही सब्ज मसाला जात की कीमतों में होशरुबा इजाफा। सरकारी नरखनामे की बजाय मनमानी कीमत पर सब्जियों की फरोख्त धड़ल्ले से जारी रही। टमाटर 150 से 200, अदरक 500 से 550, प्याज 60 से 70, हरी मिर्च 160, लीमू 200, आलू 70 से 90 रुपए और हरा धनिया 250 से 300 रुपए फी किलो में फरोख्त होता रहा। शहरियों का कहना है कि जब भी कोई त्योहार आता है तो मुनाफाखोर माफिया इसी तरह सरगर्म हो जाता है। इस माफिया को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत की जानिब से कोई इकदामात नहीं किए जाते। कल तक मैं गोभी जो है ना वो 60 रुपए किलो लेके गया हूँ, आज 120 रुपए किलो मिल रही है।
میرا سموسوں کا کام ہے، میں ڈیلی کی روٹین میں یہ چیزیں لیتا ہوں. آلو کل تک مجھے ملا تھا 55 روپے کلو، آج 65 روپے کلو مل رہا ہے. 200 روپیہ کلو ٹماٹر نے ہیں. آ کریلے لے کے آئی ہیں. 50 روپے دے سی جڑے ہن 100 روپے کلو ملتے پے نے. یہ دوتے ہن تن کی دسیے، پیاز مہنگا ہے، ہر چیز مہنگی ہے. سبزی فروشوں کا کہنا ہے کہ سبزی منڈی میں تمام سبزیوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ کر دیا گیا ہے. صورتحال بہت بیڑی منڈی کی. منڈی میں ٹماٹر ہے 750 800 600 روپے دڑی، جس کا جو دل کرتا وہ بھاؤ بیچ رہے. آج کی جو منڈی خرید وہ 600 روپے دڑی، 120 روپے کلو کی خرید ہے منڈی کی. 120 روپے کلو ادھر بک رہا. سبزی فروش ہوں یا شہری یہی کہتے نظر آتے ہیں کہ حکومت منڈیوں میں قیمتوں کو کنٹرول کرے تاکہ مارکیٹ میں سبزیاں سستی مل سکیں. کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ حسن علی، سٹی 42. بزدار حکومت کی ناقص کارکردگی، شہر میں چینی 95 سے 100 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی ہے، جبکہ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا بھی مارکیٹ میں طلب کے مطابق فراہم نہ کیا جا سکا. یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی چینی اور آٹے کی فراہمی تعطل کا شکار ہے. حکومت کے تمام تر دعووں کے باوجود شہر میں چینی 70 روپے کی بجائے 95 سے 100 روپے فی کلو میں فروخت ہوتی رہی، جبکہ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا بھی طلب کے مطابق فروخت نہ ہو سکا. مارکیٹ کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹورز بھی شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے میں ناکام رہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت ایک طرف تو عوام کو ریلیف دینے کے دعوے کرتی ہے تو دوسری طرف عوام کو آٹے اور چینی کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے. چینی گورنمنٹ کہہ رہی ہے 70 روپے سیل کی جائے، جبکہ 70 روپے کی بجائے 95 روپیز کی مل رہی ہے، اور آٹا تو بالکل غائب ہی ہے، جو کہ تقریباً 1100 سے بھی اوپر کا 20 کلو کا آٹے کا توڑا مل رہا ہے. اور چینی بھی دیکھنا 100 تک پہنچ گئی ہے، کئی دکانوں پہ تو 100 روپے کلو تک دے رہے ہیں، تو آٹا بھی بڑا مہنگا ہے. اب غریب بندہ کدھر جائے؟ نہ چینی ملنی ہے نہ آٹا ملنا ہے، جو ریٹ آپ کہہ رہے ہیں 70 اور یہ وہ. خدا کے واسطے عمران باز آ جا دل دکھانے سے. ارے بھائی جو تو وعدے کر کے گیا اس پہ کیوں نہیں پورا اتر رہا؟ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ حکومت فلور ملز کو جتنی سرکاری گندم فراہم کر رہی ہے اتنا ہی آٹا پیس کر مارکیٹ میں فراہم کیا جا رہا ہے. کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ حسن علی، سٹی 42. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ کاف کے صدر اور سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین، اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور مونس الہی نے عید الاضحیٰ پر اپنے پیغامات میں کہا کہ کورونا سے نجات اور اپنی آئندہ نسلوں کو بھی اس سے محفوظ رکھنے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی چاہیے اور اپنے گناہوں کوتاہیوں پر معافی کا طلبگار ہونا چاہیے. انہوں نے مزید کیا کہا، آپ بھی سن لیجیے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس تمام امراض کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ آپ کو معاف کرے، اور ہم نے جو گناہ کیے ہیں، جو کوتاہیاں کی ہیں، ان سے ہمیں چھٹکارا دے. اس موقع کے اوپر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کو متعلق خاص طور کے اوپر کشمیر کے عوام کے لیے میں چاہوں گا کہ آپ دعا فرمائیں. ہمیں عید کے موقع پر یہ یاد کرانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ملک ہے ہمارا پاکستان، یہ کتنی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا، اور آئندہ آنے والی نسلوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کتنی جانیں قربان کی گئی. اور پھر اس آزادی کو سنبھالنے کے لیے جو فوج پاکستان کا جو کردار ہے وہ بھی نہیں بھولنا چاہیے. MD-LWMC شاہ زیب حسنین کا کہنا ہے کہ عید سے قبل، عید کے دوران اور عید کے بعد صفائی پلان مرتب کیا گیا ہے، لاہوریوں کو مایوسی نہیں ہوگی. MD لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی شاہ زیب حسنین نے مال روڈ چیئرنگ کراس پر عید الاضحیٰ کی تیاریوں کے حوالے سے میڈیا ٹاک کی. اس موقع پر شہریوں میں ویسٹ بیگز بھی تقسیم کیے گئے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عید کے تمام انتظامات مکمل ہیں. 274 UCs میں 293 کیمپس لگائے گئے ہیں. MD نے کہا کہ 17 لاکھ ماحول دوست ویسٹ بیگز مہیا کیے گئے ہیں، جبکہ 5 عارضی ڈمپ سائٹس بنائے گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ LWMC کے تمام افسران اور ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں. انہوں نے میڈیا، عوام الناس، سول سوسائٹی سے LWMC کے ساتھ تعاون کی اپیل کی ہے. لاک ڈاؤن سے جہاں بازار بند ہوئے، وہیں برانڈز نے اپنی آن لائن سیلز کا بھی آغاز کر دیا. یہی نہیں، ایک دن میں ہی ڈیلیوری کی بھی جا رہی ہے، جبکہ آن لائن سیل کے حوالے سے جانتے ہیں تفصیلات اس رپورٹ میں.
آپ جانتے ہیں کہ کل عید ہے اور عید کے حوالے سے عام شہری بہت زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ عید سے چند روز پہلے ہی بازار بند کر دیے گئے، تمام برانڈز بند کر گئی. اب برانڈز کی شاپنگ بہت زیادہ مشکل ہوگی، تو برانڈز نے اس حوالے سے خصوصی سیلز بھی شروع کر دی ہیں جس سے کسٹمر کو ریلیف دیا جا رہا ہے. اچھا، اس حوالے سے ہم بات کریں گے کہ آیا اس کے پیچھے بیسک موٹیو کیا ہے. یونیورتھ کے ہمارے ساتھ مرچنٹائزر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. بیسک آئیڈیا کیا ہے آپ کی سیل کا، آپ کی سارا یہ آن لائن جو آپ کا سارا سسٹم چل رہا ہے؟ بیسک ہمارا جو اس کے پیچھے موٹیو ہے وہ یہی ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن عید سے پہلے ہی کر دیا گیا، لوگوں کو شاپنگ میں دشواری تھی، تو جو ہمارے کسٹمر تھے وہ ڈسٹرب ہو رہے تھے، اور ہم نے ان کے لیے ان کے ریلیف کے لیے سیلز بھی لگائیں. اور سب سے بڑی چیز جو ہمارے لیے تھا وہ یہ تھی کہ سیم ڈے ڈیلیوری، جس کو ہم ہیپن کریں. الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے ہماری وہ چل رہی ہے. جیسے آن لائن آرڈر کرتا ہے انہیں سیم ڈے میں ہم ڈیلیور کرتے ہیں، انہیں گھر بیٹھے ہر سہولت سے ہر چیز جو وہ آرڈر کرتے ہیں ان کو مل جاتی ہے. بتایا کہ کس طریقے سے وہ اپنے جو کسٹمر ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اور کافی دیر تک یہ رات گئے بھی اس طرح سے اپنی جو ڈیلیوری ہے وہ بھی یہاں پر جاری رکھے ہوئے ہیں، تاکہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ آرام اور سکون کے ساتھ عید کی خوشیوں میں بھی شامل ہو سکیں. ابھی آپ کو بتائیں کہ سمن آباد کے قریب LOS نالے میں نوجوان گر گیا. ریسکیو نے تلاش کے لیے آپریشن شروع کر دیا مگر کامیابی نہ مل سکی. آپریشن جاری ہے، تاحال نوجوان کی تلاش نہیں کی جا رہی. ریسکیو ذرائع کے مطابق ایسا بتایا گیا ہے، جبکہ ریسکیو نے مزید کہا کہ نوجوان کی تلاش مکمل ہونے تک آپریشن جاری رکھا جائے گا. جی بالکل، آپ کو بتا رہے ہیں کہ سمن آباد کے قریب LOS نالے میں نوجوان گر گیا. ریسکیو نے تلاشی کے لیے آپریشن شروع کیا مگر کامیابی نہ مل سکی. آپریشن جاری ہے، تاحال نوجوان کی تلاش نہیں کی جا سکی. ریسکیو ذرائع کے مطابق نوجوان کی تلاش مکمل ہونے تک آپریشن جاری رہے گا. ریسکیو ذرائع کی جانب سے تمام تر تفصیلات فراہم کی جا رہی ہیں. سمن آباد کے قریب LOS نالے میں نوجوان گر گیا. ریسکیو نے تلاش کے لیے آپریشن شروع کیا مگر کامیابی نہ مل سکی. آپریشن جاری ہے، تاحال نوجوان کی تلاش نہیں کی جا سکی. نوجوان کی تلاش مکمل ہونے تک آپریشن جاری رہے گا، ریسکیو ٹیم کا ایسا کہنا ہے. آپ کو بتائیں کہ سمن آباد کے قریب LOS نالے میں نوجوان گر گیا ہے. ریسکیو نے تلاش کے لیے آپریشن شروع کیا مگر کامیابی نہ مل سکی. جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں دفتر سج گئے، افسر بیٹھ گئے، لیکن کس قانون کے تحت پنجاب حکومت کی سیاسی پوائنٹ سکورنگ منہ کے بل گر گئے. جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کی تشکیل غیر قانونی ہونے کا انکشاف ہوا ہے. پنجاب حکومت نے رولز آف بزنس اور قوانین میں ترمیم کے بغیر ہی جنوبی پنجاب سول سیکریٹریٹ میں تعیناتیاں کر دیں. جنوبی پنجاب سول سیکریٹریٹ کی تشکیل سے متعلق تاحال قانون ہی منظور نہیں کیا جا سکا، جبکہ پنجاب حکومت ایڈیشنل چیف سیکریٹری اور ایڈیشنل IG کی تعیناتی کر چکی ہے. قوانین کی عدم موجودگی میں جنوبی پنجاب سول سیکریٹریٹ کے لیے فنڈز بھی مختص کر دیے گئے. حکومتی ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرنسپل سیکریٹری افتخار علی سہو نے اجلاس میں تحفظات پیش کیے. افتخار علی سہو نے اجلاس میں تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت نے جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں جو سیٹ اپ بنایا ہے وہ قانونی نہیں. انہوں نے کہا کہ اس سیٹ اپ کے خلاف عدالت سے کسی نے رجوع کیا تو حکومت کے پاس قانونی جواب نہیں ہے. اس پر ایک سینئر بیوروکریٹ نے پرنسپل سیکریٹری کے اس تبصرے کی تصدیق بھی کی. پنجاب حکومت کے سول سیکریٹریٹ منصوبے سے متعلق قانونی سقم تاحال موجود ہیں. جنوبی پنجاب سول سیکریٹریٹ کی حتمی منظوری کابینہ کے فیصلے سے مشروط ہے جو تاحال نہیں ہو سکی. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے ثوابدیدی فنڈز کے استعمال میں بے ضابطیوں کا انکشاف ہوا ہے. عثمان بزدار کے ثوابدیدی فنڈز کے اکاؤنٹ سے رقم نکلوانے میں بے ضابطیوں پر اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب نے اعتراضات عائد کر دیے ہیں. اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب نے محکمہ خزانہ پنجاب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے اسپیشل ڈرائنگ اکاؤنٹ کی تفصیلات مانگ لی ہیں. اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب کی جانب سے اعتراضات اٹھائے گئے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اسپیشل ڈرائنگ اکاؤنٹ سیکریٹری ٹو چیف منسٹر، اسپیشل سیکریٹری ٹو چیف منسٹر اور ڈائریکٹر فائنینشیل اسسٹنس CM آفس کے دستخطوں سے کھولا گیا. اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ٹریجری آفس کو بھجوائے گئے چیکس پر ایڈیشنل سیکریٹری اور ڈائریکٹر فائنینشیل اسسٹنس کے دستخط ثبت ہیں. اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے ثوابدیدی فنڈز کے چیکس پر اکاؤنٹ ہیڈ بھی غلط ہے. AG کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایڈیشنل سیکریٹری کے دستخط سے جاری SDA کی کاپی جلد از جلد فراہم کی جائے اور محکمہ خزانہ پنجاب وزیر اعلیٰ کے SDA اکاؤنٹ کی تجدید کرے. 4 ماہ اور 2 عیدیں مسیحاؤں کی خصوصی الاؤنس نہ ملا، بزدار سرکار کا وعدہ وفا نہ ہو سکا. پولیس کے آئے روز کرپشن کے میگا سکینڈل سامنے آنے پر پولیس کے اکاؤنٹنٹس تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. لاہور سمیت پنجاب بھر میں کوئی بھی اکاؤنٹنٹ جاری کردہ SOPs کے خلاف تعینات نہیں کیا جائے گا. IG پنجاب نے ہدایات جاری کر دی ہیں.
कभी गुजरात पुलिस में पेट्रोल की मद में करोड़ों के फंड्स की खुर्द-बुर्द, कभी ट्रैफिक हेडक्वार्टर में करप्शन में अकाउंटेंट मुलव्विस, तो कहीं साहिवाल में अकाउंटेंट ने चालाकी से करोड़ों रुपए खुर्द-बुर्द कर लिए। ऐसे केसेस को मद्देनजर रखते हुए आईजी पंजाब ने सूबे भर में अकाउंटेंट की तैनाती के वक्त 2014 के SOPs पर अमल दरामद का हुक्म दिया है। अरसा दराज से तैनात अकाउंटेंट्स को तब्दील करने के अहकामात भी जारी किए गए हैं। किसी भी जूनियर क्लर्क और सुपरिटेंडेंट को अकाउंटेंट तैनात करने से रोक दिया गया है, जबकि 2 साल का अकाउंटेंट कोर्स मुकम्मल न करने वाले सीनियर क्लर्क और असिस्टेंट को भी तैनात नहीं किया जा सकता। आईजी पंजाब के मुताबिक जो अहलकार मुख्तलिफ यूनिट्स या एक ही पोस्टिंग में 6 साल अकाउंटेंट तैनात रहे हैं, उनको दोबारा तैनात न किया जाए। AIG फाइनेंस ने लाहौर समेत पंजाब भर में अकाउंटेंट्स की तैनाती के तमाम रिकॉर्ड के लिए मरासला भिजवा दिया है, जबकि 15 अगस्त तक CPO रिपोर्ट भिजवाने का हुक्म दिया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के अफसरान के खिलाफ नैब की तहकीकात। नैब ने प्रॉपर्टीज की तफसीलात फराहम करने के लिए डिप्टी कमिश्नर लाहौर को मरासला लिख दिया है। नैब ने लाहौर में मौजूद मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के अफसरान के नाम प्रॉपर्टीज का रिकॉर्ड फराहम करने के लिए डिप्टी कमिश्नर्स को मरासला लिखा है। मरासले में कहा गया है कि जकार्ता इंडोनेशिया में पाकिस्तानी एम्बेसी की सेल्स में करप्शन पर नैब में मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के अफसरान के खिलाफ तहकीकात जारी हैं। इस ज़िम्न में लाहौर में सैयद मुस्तफा अनवर हुसैन के नाम मौजूद तमाम प्रॉपर्टीज के मिल्कियती दस्तावेजात की तस्दीक शुदा कॉपियाँ फराहम की जाएं। 5 अगस्त से कबल तस्दीक शुदा मिल्कियती दस्तावेजात की कॉपियाँ नैब रावलपिंडी को फराहम की जाएं ताकि तहकीकात में मजीद पेशरफ्त की जाए। आमदन से ज़ायद सासुजात फंड्स में खुर्द-बुर्द, इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल, PHA के आला अफसरान एंटी करप्शन के रडार पर आ गए। एंटी करप्शन ने PHA के 16 अफसरों के खिलाफ 3 अलग अलग इंक्वायरियां शुरू करके 6 अगस्त को तलब कर लिया है। एंटी करप्शन ने DG PHA की वसातत से तमाम अफसरों को तलबी के नोटिस जारी कर दिए हैं। ग्रेटर इकबाल पार्क की तज़ीन व आराइश में बेज़ाब्तगियों, इख्तियारात से तजावुज़ पर डायरेक्टर ग्रेटर इकबाल पार्क अख्तर महमूद, डायरेक्टर इंजीनियरिंग ताहिर सुल्तान, असिस्टेंट डायरेक्टर अंसर लतीफ, नदीम आशिक, मुनीब हारून, सब इंजीनियर ज़िशान, प्रोजेक्ट डायरेक्टर ग्रेटर इकबाल पार्क फरहद अब्बास, डायरेक्टर ग्रेटर इकबाल पार्क इरफान असलम, डेप्यूटी डायरेक्टर मलिक रियाज, नासिर भट्ट और हाफिज अबरार को एंटी करप्शन ने 6 अगस्त को सुबह 10 बजे रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया है। साबिक डायरेक्टर फाइनेंस नदीम खान के खिलाफ भी इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल, आमदन से जायद असासाजात बनाने के इल्जाम पर इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। डायरेक्टर PHA नदीम खान पर गैर कानूनी तौर पर सरकारी पैसा जाती अकाउंट में रखने का भी इल्जाम है। डायरेक्टर PHA तहसीन पर मूनसून शजरकारी में लगाए जाने वाले पौधों की तयशुदा तादाद से कम पौधे लगाने का इल्जाम है। डायरेक्टर एंटी करप्शन अहमद सुहेल कैफी की हिदायत पर 3 अलग अलग इंक्वायरियों में PHA अफसरान को नोटिस जारी किए गए हैं। डेप्यूटी डायरेक्टर फजले इलाही ने रिकॉर्ड समेत PHA अफसरान को किनालबर्ग सोसाइटी में तलब कर लिया है। बरतानवी हाई कमीशन डॉक्टर क्रिश्चियन टर्नर ने अच्छी खबर सुना दी। बरतानवी एयरवेज ने पाकिस्तान में फ्लाइट ऑपरेशन बहाल करने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान और बरतानिया के गहरे ताल्लुकात के पेश नजर ये इकदाम उठाया गया। फ्लाइट ऑपरेशन बहाली के बाद हफ्ते में 3 दफा परवाज़ें हेथ्रो एयरपोर्ट से इस्लामाबाद आएंगी। पहली परवाज़ 14 अगस्त को इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर लैंड करेगी। कोरोना के पेश नजर मुसाफिरों और अमले को मास्क पहनना लाजमी, जबकि सैनिटाइजर की सहूलत जहाज में ही फराहम की जाएगी। ब्रिटिश हाई कमिश्नर के मुताबिक परवाज़ें शुरू करने का फैसला दोनों ममालिक के तजारती और समाजी ताल्लुकात के पेश नजर किया गया। आईटेल कंपनी ने अपने स्मार्ट गैजेट्स 50 ममालिक में मुतारिफ करवाने के बाद पाकिस्तान में भी मुतारिफ करवा दिया है। आईटेल गैजेट्स में हेडफोन्स, स्मार्ट हेडफोन्स, स्मार्ट घड़ियाँ, नेक बैंड्स, स्मार्ट चार्जर समेत दीगर प्रोडक्ट्स हैं। आईटेल हेड ऑफिस तकरीब में आईटेल ने मशहूर डिस्ट्रीब्यूटर्स सिटी के बाहमी इश्तराक से अपने स्मार्ट गैजेट्स 50 ममालिक में मुतारिफ करवाने के बाद पाकिस्तान में भी मुतारिफ करवा दिए हैं। आईटेल गैजेट्स में हेडफोन्स, स्मार्ट हेडफोन्स, स्मार्ट घड़ियाँ, नेक बैंड्स, स्मार्ट चार्जर समेत दीगर प्रोडक्ट्स हैं। आईटेल के प्रोडक्ट्स की कीमतें 249 रुपये कम तरीन कीमत से शुरू होती हैं, जबकि तमाम प्रोडक्ट्स 1 साल वारंटी के साथ हैं। आईटेल का दावा है कि इसकी कीमत उनसे बेहतर क्वालिटी मार्केट में नहीं है। इस मौके पर आईटेल के CEO ज़िशान यूसुफ का कहना था कि इस किस्म के बेहतरीन गैजेट्स को कम तरीन कीमत में मार्केट में मुतारिफ करवाने पर खुश हूँ। अल्लाह वाले ट्रस्ट की जानिब से सुंदस फाउंडेशन में ज़ेरे इलाज थैलेसीमिया और हेमोफीलिया के मरीज बच्चों की फैमिली में राशन तकसीम किया गया है। अल्लाह वाले ट्रस्ट के चेयरमैन शाहिद लून ने सुंदस फाउंडेशन में ज़ेरे इलाज थैलेसीमिया और हीमोफीलिया के मरीज बच्चों अयादत की और खैरियत दरियाफ्त की है। अल्लाह वाले ट्रस्ट की जानिब से थैलेसीमिया और हीमोफीलिया के मरीजों की फैमिलीज में राशन भी तकसीम किया गया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन अल्लाह वाले ट्रस्ट फाउंडेशन शाहिद लून का कहना था कि सुंदस फाउंडेशन लॉकडाउन के बावजूद थैलेसीमिया
اور ہیموفیلیا کے مریضوں کو علاج معالجے کی سہولت فراہم کر رہی ہے۔ سندس فاؤنڈیشن جس دل جوئی سے انسانیت کی خدمت کر رہا ہے وہ قابل تحسین ہے۔ انہوں نے مخیر حضرات سے اپیل کی ہے کہ وہ سندس فاؤنڈیشن کو اپنی زکوٰۃ اور عطیات دیں تاکہ قیمتی انسانی جانوں کے چراغوں کو روشن رکھا جا سکے۔ عید الاضحیٰ پر بھی شہر لاہور کے سینما اور تھیٹر ہالز بند رہیں گے۔ اسٹیج فنکاروں کے احتجاج، پریس کانفرنسز بھی ضائع گئیں۔ عید قرباں پر بھی لاہور یہ سینما اور تھیٹر ہالز نہیں جا سکیں گے کیونکہ کورونا وائرس کی وبا جاری ہے۔ 5 ماہ سے بے روزگار تھیٹر فنکاروں نے عید الفطر کے باعث احتجاج بھی کیے اور حکومت سے اپیلیں بھی کی کہ عید الاضحیٰ پر اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔